كافي هل تلقتي هتري يا دلكي هسرة يا نام لکھ کر تمہارا پانی پر ایک کم کر تمہارا پانی پر بہت اچھے جا کے بھائی حضرت ناطق بھائی یہاں تشریف رکھتے ہیں ان کی نظر مسکراہٹ میں ہے مسکراہٹ میں ہے مسیحا درد بھولے ہم اپنے زخموں کا گفتگو اس سے ہو چکی لیکن رقص جاری ہے ابھی لفظوں کا हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें।